حسین ابن علی ہے وہ، حسین ابن علی ہے وہ، گلستان نبوت کی مہکتی ایک کلی ہے وہ، گلستان نبوت کی مہکتی ایک کلی ہے وہ، حسین ابن علی ہے وہ، حسین ابن علی ہے وہ، ابھی تک سب ہے ہستی پہ وہ شمع کا زندان ہے، ابھی گہرا کے بیٹے کا ہنسی کردار زندان ہے، ابھی تک سب ہے ہستی پہ وہ شمع کا زندان ہے، ابھی گہرا کے بیٹے ہنسی کردار زندہ ہے، جو جنت کے جوانوں کا بنا سردار زندہ ہے، کہاں وہ مر سکے گا جب سراپا زندگی ہے وہ، حسین ابن علی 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 ہے وہ، وہ جس کو بارہا آقا نے سینے سے لگایا ہے، وہ دنیا میں بغیر مصطفا بن کر جو آیا ہے، وہ جس کو بارہا آقا نے سینے سے لگایا ہے، وہ دنیا میں بغیر مصطفا بن کر جو آیا ہے، نبی کے دین پہ جس نے اپنا تن من بن لٹایا ہے، دلوں میں اہل سنت کے مہکتا آج بھی ہے وہ، حسین ابن علی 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 ہے وہ، زہرا کا جگر گوشہ علی کا شہر دل بیٹا، نبی کی گود میں کاندھوں پہ باہوں پر صدا تھیلا، زہرا کا جگر گوشہ علی کا شہر دل بیٹا، نبی کی گود میں کاندھوں پہ باہوں پر صدا کھیلا، بکرا عمر عثمان کا منظور نظر چہرہ، سراپا دل کشی ہے وہ، سراپا دل فری ہے وہ، حسین ابن علی ہے وہ، حسین ابن علی ہے وہ، گلستان نبوت کی مہکتی ایک کلی ہے وہ، گلستان نبوت کی مہکتی ایک کلی ہے وہ، حسین ابن علی ہے وہ، حسین ابن علی ہے وہ، سلام علیکم۔